बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा और जब, आयत नंबर 88 है। वक़ालू और कहा उन्होंने, कुलूबुना दिल हमारे, गुल्फुन गुलाफ में है। कुलूबुना दिल हमारे, गुल्फुन पर्दे में है। बल्कि लानहुमुल्लाहु लानत की उन पर अल्लाह ताला ने, बिकुफ्रिहिम उनके कुफर की वजह से, बिकुफ्रिहिम उनके कुफर के सबब से। फ़क़लीलन मा युमिनून, फ़क़लीलन बस थोड़े हैं, मा युमिनून जो ईमान लाते हैं। कल के सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजने के बाद मुसलसल पैगंबर भेजे। ईसा अलैहिस्सलाम को भी वाज़ेह दलाइल देकर भेजा। फिर जो भी पैगंबर आता तो ये यहूदी फरमाते हैं, इन्होंने कहा कि जब भी कोई पैगंबर आता जिसको इनकी जानने नहीं चाहती थी, नफ्स पसंद नहीं करते थे, तो तकब्बुर कर देते। बाज़ पैगंबरों को कत्ल भी किया, बाज़ को जुटला दिया। तो आज के सबक में हम ये पढ़ेंगे कि अल्लाह फरमाते हैं, वक़ालू और कहा उन्होंने, कुलूबुना गुल्फुन हमारे दिल गुलाफ में है, यानी हमारे दिलों पर गुलाफ चढ़ा हुआ है, हमारे दिल पर्दे में है। यहूदी कहा करते थे कि हमारे दिलों पर गुलाफ हैं, यानी तुम्हारी कोई बात हम पर असर नहीं करती। जब यहूदियों से कहा जाता कि तुम कुरान मजीद को पढ़ो, इस पर ईमान लाओ, इस पर अमल करो, तो उन्होंने कहा वक़ालू कुलूबुना गुल्फ, हमारे दिल गुलाफ में है, हमारे दिलों पर गुलाफ चढ़ा हुआ है, हमारे दिल पर्दे में है। यानी ये कहा करते थे कि हमारे दिलों पर गुलाफ है, तुम्हारी कोई भी बात हम पर असर नहीं करती। जैसा कि दूसरे मुकाम पर अल्लाह ने फरमाया, ये यहूदियों ने कहा था कि कुलूबुना फी अकिन्नतिम मिम्मा तदऊना इलैहि, यानी जो दावत तुम हमें देते हो उससे हमारे दिल पर्दे में है। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु से मौकूफन मरवी है कि दिल 4 किस्म के हैं। उनमें से एक दिल जो अगलफ है, यानी काफिर का दिल, जिस पर मोहर लगा दी गई है और वो हक से मुतासिर नहीं होता। बाज़ उलमा तफसीर ने गुल्फुन के ये माना किए हैं कि हमारे दिल इल्म और हिकमत से पुर हैं। यानी यहूदियों से जब कहा जाता ना कि तुम कुरान करीम पर ईमान लाओ, तो उन्होंने क्या वक़ालू कुलूबुना गुल्फ, हमारे दिल गुलाफ में है, हमारे दिल पर्दे में है, यानी हमारे दिल इल्म और हिकमत से पुर हैं। हमारे दिलों में तौरात का इल्म ही काफी है। ये यहूदियों की बात थी। कहते हैं कि किसी दूसरे इल्म की इन दिलों में गुंजाइश ही नहीं है। यानी हम कुरान पर ईमान तो तब लाएं जब हमें किसी और इल्म की जरूरत हो। हमारे दिल तो तौरात के इल्म से पुर हैं, हमें इसके अलावा किसी और इल्म की जरूरत नहीं, क्योंकि हमारे दिलों में यानी तौरात के अलावा किसी और इल्म की गुंजाइश ही नहीं है। तो इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि हक से मुतासिर ना होना फख्र की बात नहीं है। ये फख्र करते थे ना यहूदी, जब इन्हें कहा गया कि कुरान पर ईमान लाओ, तो इन्होंने कहा कि हमारे दिल पर्दे में है, गुलाफ में है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम ये फख्र कर रहे हो कि हमारे दिलों पर गुलाफ चढ़ा हुआ है। फरमाया इस बार फख्र करना कोई अच्छी बात नहीं, ये तो अल्लाह ताला की लानत की अलामत है। जिस तरह अल्लाह ने कुरान करीम की एक आयत में फरमाया, कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इनके गुनाहों की वजह से इनके दिलों पर जंग चढ़ गया है। तो जंग वही है जो इनके दिलों में इस्लाम की कोई बात असर नहीं करती। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये पर्दा नहीं है, ये गुलाफ नहीं है, ये तो लानत है। फरमाया लानत की अलामत है कि जो तुम्हारे दिलों के ऊपर कुरान असर नहीं करता। तो अल्लाह फरमाते हैं बल लअनहुमुल्लाहु, बल्कि लानत की उन पर अल्लाह ताला ने बिकुफ्रिहिम, उनके कुफर के सबब से। फ़क़लीलन मा युमिनून, बस थोड़े हैं जो ईमान लाते हैं। यानी उनके दिलों पर कुफर गालिब है और ईमान है भी तो बहुत कमजोर है और बहुत ही थोड़ा है। जो अल्लाह ने फरमाया ना फ़क़लीलन मा युमिनून, इसका मतलब ऐ ला युमिनूना इल्ला ईमानन क़लीला, यानी ईमान नहीं लाते, अगर लाते भी हैं तो बहुत थोड़ा सा, वो भी उनके नजदीक ईमान है, अल्लाह के नजदीक इसकी कोई अहमियत नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्होंने कहा हमारे दिल गुलाफ में है, हमारे दिल पर्दे में, हमारे दिलों के ऊपर कोई दीन, कोई इस्लाम, तौरात के अलावा कोई नया मजहब असर नहीं करता। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से इसको दिया था। तो
और जब जाअहुम आई उनके पास किताब मिन इंदिल्लाही अल्लाह के पास से वाली लिमा वास्ते उस चीज के माहुम जो साथ है उनके वकानु और थे वो मिन कबलू इससे पहले यस्तफ्तिहूना फतह मांगते अलल्लज़ीना ऊपर उन लोगों के कफरू जो काफिर हुए फलम्मा बस जब जाअहुम आया उनके पास माँ जो कुछ आराफू पहचाना था उन्होंने कफरू काफिर हुए बिही साथ उसके फलानतुल्लाहि बस लानत है अल्लाह ताला की अलल काफिरीन ऊपर काफिरों के। अब इस आयत में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम। अल्लाह फरमाते हैं जब अल्लाह की तरफ से एक किताब उनके पास आई फरमाया जब अल्लाह की तरफ से उनके पास कोई किताब आई यानी कुरान मजीद जो सच्चा बताती है उस किताब को जो उनके पास है। यहूदियों के पास कौन सी किताब थी? तौरात। तो फरमाए जो कुरान मजीद है जब इनके पास ये किताब आई वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाह जब अल्लाह के पास से किताब यानी कुरान मजीद आ गई मुसद्दिकुल लिमा माअहुम जो उनके पास तौरात थी उसकी तस्दीक करती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वकानु मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफरू फरमाया और इससे पहले काफिरों के मुकाबले में उसकी मदद मांगा करते थे। ये यहूदी अगर इनकी किसी काफिर से जंग होती लड़ाई होती तो अल्लाह फरमाते हैं इस कुरान के नाजिल होने से पहले आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबऊस होने से पहले ये काफिरों पर उनके मुकाबले में फतह मांगा करते थे। अल्लाह से दुआ किया करते थे कि अल्लाह जिस आखिरी पैगंबर का तूने हमारी तौरात में आने का वादा किया हुआ है अल्लाह उस आखिरी पैगंबर को भेज दे ताकि हम उनके साथ मिलकर इन काफिरों के ऊपर हमला कर सकें। तो अल्लाह फरमाते हैं मैंने इनकी दुआ को कबूल कर लिया आखिरी पैगंबर भेज दिया। जब मेरा पैगंबर आ गया फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफरू बिही फरमाया जब वो पैगंबर आ गया उस पैगंबर को इन्होंने पहचान भी लिया तो फरमाया फिर उसका इनकार कर दिया। तो अल्लाह ने फरमाया फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन ऐसे काफिरों पर अल्लाह की लानत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से पहले जब यहूदी अरब के मुशरिकीन से मगलूब हुआ करते तो वो दुआ किया करते थे कि नबी आखिरुज़ ज़मान जल्दी आएंगे फिर हम उनके साथ मिलकर उन काफिरों पर गलबा हासिल करेंगे। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हजरत आसिम बिन उमर बिन कतादा अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि अरब कबाइल में हमसे ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक कोई नहीं जानता था। ये जो सहाबी है ना आसिम बिन उमर बिन कतादा ये काफिर थे। इनके साथ यहूदियों की जब जंग होती तो ये आसिम बिन उमर बिन कतादा जो है ना रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं हमसे ज्यादा कोई नहीं जानता था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। क्यों बदला? कहते हैं जब हमारी यहूदियों से जंग होती तो यहूदी कहा करते थे अल्लाह अकबर यहूदी कहते हैं कि हमसे ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक कोई नहीं जानता इसलिए कि हम यहूदियों के साथ रहते थे और वो अहले किताब थे और हम बुत परस्त थे। वो हमसे कभी हार जाते तो यहूदी कहा करते कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत होने वाली है यानी आप मबूस होने वाले हैं नबी बनकर आने वाले हैं तो और उनका जमाना करीब आ पहुंचा है उनके साथ मिलकर हम तुम्हें आद और इरम की तरह कत्ल करेंगे। ये यहूदी आसिम बिन उमर बिन कतादा ये जो लोग हैं ना इनको कहा करते थे। ये अंसारी लोग थे मदीना के रहने वाले थे तो कहते थे कि हम आद और इरम की तरह तुम्हें कत्ल करेंगे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार कर ली। सुभान अल्लाह। यहूदी लोग जिनको धमकियां दिया करते थे ना कि तुम बुत परस्त हो हम अहले किताब हैं अल्लाह को मानने वाले हैं जब हमारे आखिरी पैगंबर आएंगे तो हम उनके साथ मिलकर तुम्हारे ऊपर हमला करेंगे। कहते हैं हमने यहूदियों से सुन रखा था जब आखिरी नबी आए वो हमारे हिस्से में आ गए यहूदी महरूम रह गए। अल्लाह जो यहूदी वहां करते ना आखिरी पैगंबर आएंगे यहूदियों को यही था कि हर पैगंबर बनी इसराइल से आया मूसा अलैहिस्सलाम के बाद तो ये आखिरी पैगंबर भी हम ही में से आएंगे। तो जब इसको नीचे रखो जब आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माइल में से आ गए तो यहूदियों ने हसद की बिना पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दिया
تو جن کو دھمکی دیا کرتے تھے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی تسلیم کر لیا. اللہ اکبر. اور یہ یہودی منکر ہو گئے. حضرت عاصم بن عمر بن قتادہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ آیت ہمارے اور ان یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے. یہودی جن کو دھمکی دیا کرتے تھے نا وہ کہتے ہیں اللہ کی قسم ہمارے اور یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے. بعض نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے یستفتحون کے یہ معنی بھی نقل کیے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور سے پہلے جب یہودیوں کا عرب سے مقابلہ ہوتا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کیا کرتے اور کہتے تھے اللہم انا نسألک بحق النبی الامی الذی وعدتنا ان تخرجہ لنا فی الزمان الا تنصرنا علیہم. یہودی کہا کرتے تھے اے اللہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تو اسے دعا کرتے ہیں، یعنی دعا کیا کرتے تھے. ہماری شریعت میں کسی کے وسیلے سے دعا کرنا جائز نہیں ہے. ہاں اللہ تعالیٰ کے ناموں کو وسیلہ بنا کے، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ اللہ تو بڑا غفور رحیم ہے، تیرے غفور ہونے کا واسطہ، تیرے رحیم ہونے کا واسطہ، تیرے رحمان ہونے کا واسطہ، اللہ تعالیٰ کو اللہ کے ناموں کا واسطہ دے کے ہم اللہ سے دعا کر سکتے ہیں. اور اپنے نیک اعمال کو بھی وسیلہ بنا کے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ میں نے اپنی پچھلی زندگی میں فلاں نیک عمل کیا تھا، اگر تجھے وہ نیک عمل پسند ہے تو اس کی وجہ سے میرا یہ مشکل میری ختم کر دے، مشکل دور کر دے. جس طرح یاد ہے نا غار والے 3 آدمی بنی اسرائیل کے جنہوں نے غار میں بند ہو گئے، غار کا منہ بند ہو گیا تھا، تو انہوں نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا تھا. تو مطلب یہ ہے کہ وہ فوت شدہ ہستیوں کو وسیلہ بنانا یا اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرتے ہوئے انسان یہ سمجھے کہ میری وسیلے کے بغیر دعا سنی نہیں جاتی، تو یہ شرک ہے. تو یہ یہودی جو تھے یہ فتح مانگا کرتے تھے کہ اللہ تو نے جس آخری پیغمبر کے بھیجنے کا وعدہ کیا اس پیغمبر کو بھیج دے تاکہ ہم اس پیغمبر کے ساتھ مل کے یہ جو انصاری ہیں کافر ہیں ان کے ساتھ ہم مقابلہ کر سکیں. تو اللہ نے پیغمبر بھیج دیا. تو اللہ فرماتے جب میرا پیغمبر آ گیا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، جب میرا پیغمبر آ گیا ان یہودیوں نے پہچان بھی لیا تو پھر میرے پیغمبر کا انکار کر دیا. تو اللہ فرماتے ہیں فلعنت اللہ علی الکافرین، ایسے کافروں پر اللہ کی لعنت. لعنت سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے، اللہ کے غضب کے قریب ہو گئے. تو فرمایا بئس ما، برا ہے جو کچھ اشتروا بیچا ہے انہوں نے، بھی بدلے اس کے انفسہم اپنی جانوں کو، ان یکفروا یہ کہ وہ کفر کریں، بما ساتھ اس چیز کے انزل اللہ کہ اتاری ہے اللہ تعالیٰ نے، باغین سرکشی سے، ان ینزل اللہ یہ کہ اتارے اللہ تعالیٰ من فضلہ اپنے فضل سے، علی اوپر، من یشاء جس کے چاہے، من عبادہ اپنے بندوں میں سے، فباؤ پس وہ پھر آئے یا لوٹ آئے، بغضب ساتھ غصے کے، علی غضب اوپر غصے کے، وللکافرین اور کافروں کے لیے عذاب مہین عذاب ہے رسوا کرنے والا. اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا ان ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ. اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ نے جو قرآن نازل کیا اور فرمایا کہ کس پر ایمان لاؤ. یہودیوں نے کہا کہ ہمارے دل پردے میں ہیں، غلاف میں ہیں، ہمیں کسی اور علم کی ضرورت نہیں. تو اللہ فرماتے ہیں اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کا انکار کر کے برے بدلے پر انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا. یعنی جان کے آرام اور راحت کو بیچ کر اگر قرآن پر ایمان لے آتے تو اپنے جسموں کو اپنی جانوں کو آرام پہنچاتے، اس آرام کو بیچ کر اس کے بدلے عذاب مول لیا، وہ بھی ضد حسد سے، یعنی ضد سے اور حسد سے. تو فرمایا ضد اور حسد کی وجہ سے ضد اس بات پر آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے وہی اتارتا ہے. تو فرمایا فباؤ بغضب علی غضب، اب انہوں نے غصے پر غصہ کمایا، اللہ کا دوہرا غضب لے کر لوٹے. وللکافرین عذاب مہین، کافروں کو ذلت کا عذاب ہوگا. یعنی انہوں نے جو قرآن اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے سے انکار کیا، اس کی وجہ صرف ان کا یہ حسد تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری پیغمبر جو ہے ان میں کیوں بھیجا ہے، بنی اسماعیل میں کیوں بھیجا ہے، بنی اسرائیل سے کیوں نہیں بھیجا.
اور اپنے فضل سے ایک ان پڑھ قوم یعنی امی قوم عرب کے لوگ قریش کے لوگ ان کو کیوں اپنا آخری نبی نواز دیا ہے؟ ان کے اس حسد کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے اللہ کا دوہرا غضب لیا۔ پہلا غضب اس وجہ سے کہ انہوں نے تورات میں تحریف کی، تورات میں تبدیلیاں کی، تورات میں انہوں نے جو ہے تورات کے احکام بھی، الفاظ بھی، معنی بھی، مفہوم بھی بدل دیے اور عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا۔ اور دوسرا غضب اس وجہ سے کہ وہ قرآن اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر محض حسد اور ضد کی وجہ سے ایمان نہیں لائے۔ اسی طرح یہودیوں نے اور بھی بہت سے جرائم کیے ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے ان پر اپنا غضب اتارا۔ بس غضب علی غضب کا پہلا معنی اور دوسرا غضب نہیں ہے، بلکہ اس کے معنی یہ ہے کہ ان پر اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا غضب نازل کیا، جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو غیر المغضوب علیہم، جو ہم پڑھتے ہیں المغضوب علیہم، ان کو قرار دیا۔ تو اللہ فرماتے ہیں ایسے ظالموں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ وَإِذَا، اور جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان سے، جب ان یہودیوں سے کہا جاتا ہے نا آمنو ایمان لاؤ، بما اس چیز پر انزل اللہ جو اتارا ہے اللہ نے یعنی قرآن، قالو کہتے ہیں نؤمنو، یہاں پہ اب آپ نے بات پہ غور کرنا ہے کہ پہلے انہوں نے کہا کہ ہمارے دل غلاف میں، ابھی غلاف کا بھی سلسلہ آگے چل رہا ہے، اس کی لمبی تفسیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ نؤمنو ہم ایمان لاتے ہیں، بما اس چیز پر انزل جو اتارا گیا ہے یعنی تورات اتاری گئی ہے علینا ہم پر۔ اللہ فرماتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے نا آمنو بما انزل اللہ، جو قرآن اللہ نے نازل کیا اس پر ایمان لاؤ، قالوا نؤمن بما انزل علینا، کہتے ہیں کہ جو ہمارے اوپر تورات نازل ہوئی ہے نا ہم بس اس پر ایمان لاتے ہیں۔ ویکفرون، اور وہ کفر کرتے ہیں، بما ساتھ اس چیز کے، براءہ جو اس کے علاوہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بس تورات پر ایمان لاتے ہیں، اس کے علاوہ جو بھی کتاب ہے وہ ہم اس پر ایمان نہیں لاتے، اس کا انکار کرتے ہیں۔ وَهُوَ الْحَقُّ، اللہ فرماتے ہیں حالانکہ وہ سچ ہے، جو نازل ہوا وہ سچ ہے، کیونکہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں، کوئی تعریف نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا خود ذمہ لیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں حالانکہ جو قرآن اترا ہے یہ برحق ہے، سچا ہے، مصدقا لما معہم، تصدیق کرتا ہے اس کی جو ان کے پاس ہے، مصدقا سچا کرنے والا ہے، لما اس چیز کو یعنی تورات کو، معہم جو ان کے پاس ہے، تورات ان کے پاس ہے، قرآن اس کو سچا کہتا ہے۔ اب دیکھیں انہوں نے کہا کہ ہم قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے، ہم بس اسی پر ایمان لائیں گے جو ہمارے اوپر نازل ہوئی ہے، وہ کیا تھی؟ تورات۔ اور پہلے انہوں نے کہا کہ ہم قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے، اس کی ہمیں ضرورت ہی نہیں، ہمارے دل غلاف میں ہے، یعنی تورات کے علم سے پر ہیں، ہمیں کسی اور علم کی ضرورت ہی نہیں۔ تو اللہ نے فرمایا، اب دیکھیں اللہ نے کتنا جامع جواب دیا۔ اللہ فرماتے ہیں کل، اے میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، فالما، بس کیوں، تقتلون، تم مار ڈالتے تھے، انبیاء اللہ، اللہ کے نبیوں کو، من قبل، اس سے پہلے، ان اگر تم مؤمنین، ایمان لانے والے، اگر تمہارا تورات پر ایمان ہے۔ انہوں نے کہا کہ نؤمن بما انزل علینا، جو ہمارے اوپر نازل ہوئی ہے تورات ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اگر تم مومن ہو تو تم نے نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ تم کہتے ہو کہ ہمارے دل تورات کے علم سے پر ہیں، ہم کسی اور کو نہیں مانیں گے، تو تم نے نبیوں کو کیوں قتل کیا؟ کیا تورات میں لکھا تھا اللہ کے نبیوں کو قتل کرنا؟ جواب دے رہے ہیں نا اللہ۔ انہوں نے کہا کہ ہم صرف تورات پر ایمان لاتے ہیں، ہمارے دل تورات کے علم سے پر ہیں، ہمیں کسی اور علم کی ضرورت نہیں۔ تو اللہ نے فرمایا پھر اگر تمہارے دلوں میں تورات کا علم تھا، اگر تم مومن ہو تو پھر نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ دوسرا جواب اللہ نے دیا، یعنی اول تو تمہارا قرآن کو نہ ماننا بے معنی ہے، کیونکہ وہ تورات کی تصدیق کرنے والی کتاب ہے۔ پھر اگر تمہارا یہی دعویٰ ہے کہ تم صرف تورات کو مانتے ہو، تو تم نے پہلے انبیاء کو قتل کیوں کیا؟ حالانکہ تورات میں تمہیں انبیاء کو قتل کرنے سے منع کیا گیا۔ انبیاء کو قتل کرنا تو دور کی بات ہے، تمہیں تو عام لوگوں کو بھی قتل کرنے سے منع کیا گیا تھا، تم نے عام لوگوں کو بھی قتل کیا، جو تمہیں قتل سے روکتے تھے تم نے ان کو بھی قتل کیا، تم نے اللہ کے نبیوں کو بھی قتل کیا، اور یہ تمام انبیاء تمہیں تورات کی طرف دعوت دینے آئے تھے۔ معلوم ہوا کہ یہ تکذیب بغض اور اناد اور تکبر کی وجہ سے تم کر رہے ہو، اور کوئی وجہ نہیں ہے، صرف حسد کی وجہ سے کر رہے ہو۔ دوسرا جواب اللہ نے دیا، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، جَاءَكُمْ، آئے تھے تمہارے پاس، موسیٰ علیہ السلام، بالبینات، واضح دلائل لے کر، ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ، پھر پکڑا تم نے بچڑے کو معبود، ثُمَّ اتَّخَذْتُم، پھر معبود بنا لیا تم نے، پھر معبود پکڑا تم نے، العجلہ، بچڑے کو، من بعدہ، بعد اس کے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے طور پہاڑ پہ جانے کے بعد، تم
ہو ہی ظالمون ظالم۔ اللہ نے اس بات کا جواب دیا، تم کہتے ہو کہ ہمارے دل تورات کے علم سے پر ہیں، ہمیں کسی اور علم کی ضرورت نہیں، تو فرمایا تم نے نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ پھر فرمایا کہ موسیٰ تمہارے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے، جیسے عصا، ید بیضا وغیرہ، پھر تم نے اس کے بعد بچڑے کو پوجنا شروع کر دیا، اور اس کو پوجنا یہ تمہاری بے انصافی تھی، تمہارا ظلم تھا، تمہارا شرک تھا، یعنی تمہارا یہ دعویٰ کہ ہم صرف تورات کو مانتے ہیں ایک دوسری وجہ سے بھی غلط ہے کہ تم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا سلوک کیا، جو اپنی نبوت کی واضح نشانیاں اور ناقابل تردید دلیلیں لے کر تمہارے پاس آئے، جیسے طوفان، ٹڈی، مینڈک، خون، عصا، من، سلوا، ابر کا سایہ، دریا کا پھٹ کر دو ٹکڑے ہو جانا، رستے بن جانا، پتھروں سے 12 چشمے جاری ہو جانا، اتنے دلائل دیکھنے کے بعد بھی تم نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ان پر ایمان نہ لائے، پھر ان کے طور پہاڑ پر جانے کے بعد تم نے بچڑے کی پوجا کی، یعنی ان واضح نشانیوں کو دیکھ لینے کے بعد بھی، یا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے طور پہاڑ پر جانے کے بعد بھی تم نے اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ کیا اللہ نے تورات میں لکھا تھا؟ تم کہتے ہو کہ ہم قرآن کو نہیں مانتے، ہمارے اوپر نؤمن بما انزل علینا، تو ہمارے اوپر تورات نازل ہوئی ہے، بس اسی پر ہم ایمان لاتے ہیں۔ فرمایا اگر تمہارا یہ تورات پر ایمان ہے تو کیا تورات میں لکھا تھا اللہ کے ساتھ شرک کرتے؟ تم نے وہ بھی شرک کیا۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ تم اپنے سارے دعووں میں جھوٹے ہو، تم نے نبیوں تک کو قتل کیا، تم نے عام لوگوں کو قتل کیا، تم نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، تم نے پیغمبروں کی باتوں کو جھٹلا دیا، یہ تمہارا ایمان نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بنی اسرائیل کی ہر بری عادات سے اور دنیا کے ہر برے کام سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہم سب کو تمام قسم کی نیکیاں اور بھلائیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔